میں بیمار ہوا سبحان اللہ مجھے ہسپتال لے گئے ڈاکٹر نے پوچھا کیا کھاؤ گے کیا پیو گے میں نے کہا شربت اس نے پلا دی شراب اس کا کھانا خراب میرے گھوٹے میں درد جگر ہو گیا میرا گھوٹا ادھر سے ادھر ہو گیا میرا گھوٹا ادھر سے ادھر ہو گیا میرا گھوٹا ادھر سے ادھر ہو گیا میرے گھوٹے میں درد جگر ہو گیا میرا گھوٹا ادھر سے میرا گھوٹے میں میرے گھوٹے میں درد گردہ ہو گیا لجواں دی میں مسجد بنا کے حلوے نال لپاواں